السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں نیوز۔ آج ہم آپ کو اسلام آباد کی سیر کرائیں گے۔ یہ اسلام آباد ایکسپریس وے ہے، کڑال چوک سے فیض آباد کی طرف دوا ہے۔ یہ فیض آباد کی تصویر آپ دیکھ رہے ہیں، تو یہ جا رہے ہیں فیض آباد کی طرف، کڑال چوک اسلام آباد سے۔ کافی جلدی سڑک ہے، چار سے پانچ لائن سائڈ پائپ لائن سے سائڈ میں آ رہے ہیں، اور یہ ہم جو ہے وہ آ رہے ہیں فیض آباد کی طرف۔ ایکسپیکٹ ہے یہ ہماچل کے پاس سے ویڈیو میں، اصل میں یہ موٹر سائیکل میں بیٹھ کے ویڈیو بنائی گئی تھی، اس لیے بہرحال یہ آپ کو چھوٹا سا ویڈیو بنائی ہے۔ جو فلم بنے ہیں یہ جو اوور ہینڈ بریج ہے، اس میں پیڈسٹرین کے علاوہ موٹر سائیکل بھی اسی سے کراس کرتے ہیں۔ یہ ایک اچھی چیز ہے، کیونکہ جو کٹ ہے وہ کافی دور دور ہے، تو یہ جتنے پیڈسٹرین ہیں ان کے ساتھ یہ جس میں موٹر سائیکل جو ہے وہ کراس کرتے ہیں۔ ہماری ویڈیو دیکھتے رہیے، سن لیجیے، اور ویڈیو بیل آئیکن پہ لائک کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔